نمازیں پڑھو تم، تلاوت کرو نا، گناہوں کو چھوڑو عبادت کرو نا، نمازیں پڑھو تم تلاوت کرو نا، گناہوں کو چھوڑو عبادت کرو نا، کرو نا تمہارا نہ کچھ کر سکے گا، کرو نا تمہارا نہ کچھ کر سکے گا، کرو نا کے خالق کی طاعت کرو نا، گناہوں کو چھوڑو عبادت کرو نا، نمازیں پڑھو تم تلاوت کرو نا، پریشان کیوں ہو خدا ہے تمہارا۔ او پویا سل دے باسیو، پوری دنیا نو میرا پیغام ہے، پریشان کیوں ہو، پریشان کیوں ہو، خدا ہے تمہارا، پریشان کیوں ہو، خدا ہے تمہارا، دعاؤں سے اپنی حفاظت کرو نا، دعاؤں سے اپنی حفاظت کرو نا، گناہوں کو چھوڑو عبادت کرو نا، نمازیں پڑھو تم تلاوت کرو نا، نبی کی محبت میں داڑھی بڑھاؤ، نبی کی محبت میں داڑھی بڑھا کر نبی جیسی اپنی شباہت کرو نا، گناہوں کو چھوڑو عبادت کرو نا، نمازیں پڑھو تم تلاوت کرو نا، اگر چاہت ہو دلوں میں، اگر چاہتے ہو دلوں میں حلاوت، نگاہوں کی بھی تم حفاظت کرو نا، کرونا کا یہ بھی پیغام سن لو، کرونا کا یہ بھی ہے پیغام لوگوں، فدا رب کی چاہت، فدا رب کی چاہت ہے، چاہت کرونا، گناہوں کو چھوڑو عبادت کرو نا، نمازیں پڑھو تم تلاوت کرو نا۔ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین سنو اس مرض دے کولوں محفوظ فرمائے، پوری دنیا دی حفاظت فرمائے۔ آمین وما توفیق اللہ۔